والتقاء الختانين من غير انزال لقوله عليه السلام اذا التقى الختانان وغابت الحشفة وجب الغسل انزل او لم ينزل ولانه سبب للانزال ونفسه يتغيب عن بصره وقد يخفى عليه لقلته فيقام مقامه. گزشتہ سبق میں ہم وہ اسباب پڑھ رہے تھے جو غسل کو واجب کرنے والے ہیں. ایک سبب ہم نے گزشتہ سبق میں پڑھا تھا کہ جس سے غسل واجب ہوتا ہے اور وہ ہے انزال منی. انزال منی مرد سے ہو یا عورت سے، نیند کی حالت میں ہو یا بیداری کی حالت میں، لیکن ہمارے نزدیک اس میں ایک قید ملحوظ ہے کہ انزال منی کس طریقے پر ہو، شہوت کے ساتھ ہو. بھائی شہوت کے ساتھ، لہذا اگر بغیر شہوت کے ہوگا تو اس میں عند الاحناف غسل واجب نہیں. بھائی آج دوسرا سبب ذکر ہو رہا ہے غسل کے وجوب کا، والتقاء الختانین، اور ملنا دو شرمگاہوں کا، من غیر انزال، بغیر انزال کے. ختانین لفظ سے ہی آپ کو پتا چل رہا ہے تثنیہ کا صیغہ ہے، تو یاد رکھیے ختان وہ مقام جو ختنہ کیا جاتا ہے اس کو ختان کہتے ہیں، چاہے مرد میں ہو یا عورت میں. اور یاد رکھیے عربوں میں مردوں کے علاوہ عورتوں کا بھی ختنہ کیا جاتا تھا. بھائی تو یہ ختان وہ مقام، بھائی تو جب دو ختان مل جائیں وہ ختنے کے مقام، یعنی دو شرمگاہیں جب مل جائیں، یعنی مرد اور عورت کی شرمگاہیں مل جائیں، من غیر انزال، بغیر انزال. لیکن لفظوں سے یہ نہ سمجھیے کہ صرف مل جانا یہ سبب ہے وجوب غسل کا، صرف ملنا نہیں بلکہ کچھ دخول بھی ہو جائے معمولی سا، پھر جو ہے غسل واجب ہوگا. دیکھیے آگے خود دلیل ذکر کر رہے ہیں اور اس میں اور وضاحت سے ذکر آ گیا، لقوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، اذا التقى الختانان، جب دو ختانان مل جائیں، وغابت الحشفت، اور حشفہ غائب ہو جائے. حشفہ ذکر کا اگلا حصہ، یہ وہ غائب ہو جائے یعنی کچھ دخول پایا جائے، وجب الغسل، تو غسل واجب ہو جائے گا، انزل او لم ينزل، انزال ہو یا انزال نہ ہو. تو صرف تھوڑا سا دخول ہو جائے تو غسل واجب ہو جائے گا. بھائی اس میں پھر انزال کی بھی قید نہیں ہے. بھائی یہاں یہ ساری حدیث ہے، بھائی انزل او لم ينزل تک. بھائی ولأنه سبب للانزال، یہاں سے عقلی وجہ بھی ذکر کر رہے ہیں، ولأنه سبب للانزال، کیونکہ یہ جو دخول ہے، یہ جو التقاء ختانین ہے، یہ سبب ہے انزال کا. یہ کس چیز کا سبب ہے؟ انزال کا سبب ہے. ونفسہ یتغیب عن بصرہ، اور نفس ذکر جو ہے وہ تو غائب ہے اس شخص کی نگاہوں سے. جب کچھ دخول ہو گیا تو نفس ذکر کیا ہوا؟ نگاہوں سے غائب ہوا. وقد یخفی علیہ لقلتہ، اور کبھی اس پر مخفی رہے گا، لقلتہ ای لقلت المنی، کہ اس حالت میں دیکھیے یہ ادخال جو ہے یہ سبب ہے انزال منی کا. انزال منی کا تو جب صحبت کی ادخال ہوا، اب نفس ذکر تو نگاہوں سے غائب ہے، اور ہو سکتا ہے اس حالت میں کچھ خروج منی ہو، کیونکہ یہ سبب ہے کس چیز کا؟ خروج منی کا. تو ہو سکتا ہے اس حالت میں کچھ خروج منی ہو اور وہ قلیل ہو، لہذا اس کو پتہ ہی نہ چلے. ہو سکتا ہے قلیل ہو اور اس کو، تو لہذا نفس سے دخول ہی کو کیا کر دیا گیا، یا یوں کہ نفس سے ادخال ہی کو
سبب قرار دے دیا گیا. کس چیز کا؟ غسل کا. جیسے نوم کے اندر تھا بھائی نوم, اصل میں تو نوم ناقض للوضو نہیں, اس سے تو وضو نہیں ٹوٹتا, لیکن نوم کی حالت میں چونکہ عادتاً خروج ریح ہوتا ہے, تو اب نوم میں پتہ نہیں خروج ریح ہوا ہے یا نہیں, اگر ہوا ہو تو وضو ٹوٹے گا, اگر نہیں ہوا تو وضو نہیں ٹوٹے گا. تو چونکہ یہاں وضو ٹوٹنے کا جو سبب ہے یعنی خروج ریح, اس کا پتہ تو نہیں چل سکتا, تو اس خروج ریح کا جو سبب ہے, یہ خروج ریح کیوں ہوتا ہے نیند میں؟ نیند کی وجہ سے, کیونکہ غفلت آ گئی پتہ ہی نہیں انسان کو, تو لہذا اس سبب کے سبب کو سبب کا قائم مقام بنا دیا گیا. یعنی وضو ٹوٹنے کا سبب تھا خروج نجاست, اور خروج نجاست کا سبب کیا ہے؟ نیند ہے. تو اب خروج نجاست کا تو پتہ نہیں, تو اس سبب کا سبب یعنی نیند جو ہے اسی کو سبب کے قائم مقام کر دیا گیا, یعنی خروج نجاست کے قائم مقام کر دیا گیا کہ جب ایسی نیند آ جائے جس میں کامل استرخاء مفاصل ہو تو بس اسی سے وضو ٹوٹنے کا حکم لگا دیا جائے گا. تو سبب کے سبب کو کیا کر دیا گیا؟ سبب کے قائم مقام بنا. وہ خود تو سبب نہیں تھا, ہاں وہ سبب کا سبب تھی نیند بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہاں پر بھی ادخال, یہ ادخال, یہ عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی کہ ادخال جو ہے یہ سبب ہے انزال منی کا, اور ادخال کیا تو اب ہو سکتا ہے انزال منی ہوا ہو لیکن قلیل ہونے کی وجہ سے پتہ نہ چلا ہو, اور تو پتہ نہیں, یہاں پتہ نہیں چل سکتا کہ کچھ انزال منی ہوا ہے یا نہیں. تو اس انزال منی کا جو سبب تھا ادخال, اسی کو قائم مقام کر دیا گیا انزال منی کے. بھائی دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ تو سبب کے سبب کو سبب کا قائم مقام کر دیا گیا بھائی. یہ معنی ہے وہ نفس ہو یا تغیب عن بصرہ, اور نفس ذکر تو اس کی نگاہوں سے غائب ہے. وقد یخفى علیہ لقلته, اور کبھی اس پر مخفی رہے گا یہ انزال منی لقلته, کس وجہ سے؟ قلت منی کے قلیل ہونے کی وجہ سے. فیقام مقامہ, تو اس ادخال ہی کو کیا کر دیا گیا؟ اس کے قائم مقام کر دیا گیا یہ التقاء شیطان کو. وَقَذَا الْعِلَاجُ فِي الدُّبُرِ لِكَمَالِ السَّبَبِيَّتِ, بھئی التقاء شیطانین بتا دیا کہ یہ بغیر انزال کے ہو پھر بھی اس میں غسل کیا ہوگا, اور شیطان کس کو کہتے ہیں؟ ختنے کا مقام یعنی آگے والی شرم کا ہے. اور اسی طرح اگر علاج کیا, علاج کا معنی ادخال, ادخال, اور اسی طرح اگر ادخال کیا پھر دوبوری, دوبور میں یعنی پخانے کے مقام میں, تو اس صورت میں بھی ادخال پایا گیا تو پھر وضو غسل واجب ہو جائے گا بھائی, غسل واجب ہو جائے گا. کیوں؟ لکمال السببیتی, کہ کمال سببیت کی وجہ سے, کہ یہ کامل سبب ہے شہوت کا بھائی. یہ کیا ہے؟ کامل سبب ہے شہوت کے بھائی. تو کہتے ہیں وَقَذَلْ اِلَاجُ فِي دُبُرِ, اور اسی طرح دُبُر میں ادخال کرنا لکمال سببیت, یہ بھی سبب ہوگا وجوب غسل کا. لکمال سببیت ہی سبب کے, کیونکہ اس میں کامل درجے کی شہوت موجود ہے بھائی, کامل. چنانچہ اسی وجہ سے بعض فساق اس طریقے کو اختیار کرتے ہیں, بعض فساق کیا کرتے ہیں؟ اس طریقے کو اختیار کرتے ہیں. حالانکہ حدیث میں آتا ہے جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ دوبر میں وتی کرے تو وہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف رحمت کی نظر نہیں فرماتے بھائی. کتنی سخت وعید آ گئی حدیث کے اندر کہ جو شخص اس طرح کی بدفعلی کرتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ اللہ اس کی طرف رحمت کی نظر ہی نہیں فرماتے بھائی, اللہ تعالیٰ اس کی طرف رحمت کی نظر ہی نہیں فرماتے. کتنی بڑی وعید ہے, انسان کانپ اٹھتا ہے جب انسان کی طرف اللہ رحمت کی نظر ہی نہیں فرمائیں گے تو اس کا کیا حال ہوگا بھائی. تو اس صورت میں بھی علاج فی الدبر کے اندر بھی بھائی غسل واجب ہوگا. وَيَجِبُ عَلَى الْمَفْعُولِ بِهِ احْتِيَاطًا, اور مفعول بھی پر بطور احتیاط کے غسل واجب ہوگا بھائی.
مفعول به پر جس کے ساتھ یہ علاج بھی دبر کیا گیا اس پر بطور احتیاط کے غسل واجب ہوگا کیونکہ احتمال ہے اس میں بھی خروج منی ہو اور احتمال ہے کہ اس کے خروج منی نہ ہو, لیکن خروج منی کا احتمال آ گیا اور ہو سکتا ہے قلت کی وجہ سے اسے پتا نہ چلے, تو لہذا بطور احتیاط کے اس پر بھی غسل کو واجب قرار دیا گیا. بخلاف البہیمت وما دون الفرج لأن السببیت ناقصۃ, بخلاف بہیما چوپائے مویشی سے کس نے وتی کی, وما دون الفرج اور فرج کے علاوہ میں بھائی مثلا رانوں وغیرہ میں, تو اس صورت میں صرف علاج ادخال سے غسل فرض نہیں ہوگا. لأن السببیت ناقصۃ, اس لیے کیونکہ اس میں سببیت کیا ہے, ناقص ہے, یہ شہوت کا سبب ہونے میں ناقص ہے بھائی. ہاں اس میں جب تک انزال نہ ہو اس وقت تک غسل فرض نہیں ہوگا. والحیض, یاد رکھیے حیض وہ خون جو ہر مہینے عورت کو چند دن آتا ہے اسے حیض کہتے ہیں, اور نفاس وہ خون ہے جو بچے کی ولادت کے بعد عورت کو چند دن خون آتا ہے اسے نفاس کہا جاتا ہے. والحیض تیسرا سبب آیا بھائی غسل کے وجوب کا, وہ حیض ہے بھائی لقوله تعالی, اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے, حتی یطہرنا, حتی یطہرنا بالتشدید تشدید کے ساتھ, یہاں تک کہ وہ خوب پاک ہو جائیں, خوب پاک ہو جائیں. تو جیسے یہ حیض کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ویسألونک عن المحیض, اور یہ صحابہ آپ سے حیض کے بارے میں پوچھتے ہیں, قل ہوا اذن, آپ فرما دیجئے کہ یہ گندگی ہے. فاعتزلوا النساء فی المحیض, تو اپنی بیویوں سے جدا رہو حیض کے اندر. فلا تقربوہن حتی یطہرن, اور ان کے قریب نہ جاؤ یعنی ان سے صحبت نہ کرو یہاں تک کہ وہ خوب پاک ہو جائیں, خوب پاک ہو جائیں. تو یہاں بھائی یاد رکھیے دو قراتیں ہیں بھائی, ایک یطہرن اور ایک یطہرن. یطہرن کا معنی ہے کہ خوب پاک ہو جائیں, اور یطہرن کا معنی ہے کہ پاک ہو جائیں, پاک ہو جائیں. اور احناف دونوں قراتوں پر عمل کرتے ہیں, دونوں قراتوں پر عمل. وہ اس طرح کہ حیض جو ہے اس کی زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہے بھائی, 10 دن. تو وہ قرات جو تخفیف کے ساتھ ہے حتی یطہرنا, یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں, پاک ہو جائیں, اس کو, اس آیت کو, اس قرات کو وہ محمول کرتے ہیں جب حیض رکے پورے 10 دن ہونے پر. جب پورے 10 دن ہونے پر حیض ختم ہوا ہے, اب آگے تو حیض آنے کا احتمال نہیں, تو حیض کے رکتے ہی عورت پاک ہو گئی, اب خاوند اس سے صحبت کر سکتا ہے. قرآن میں تو اللہ کیا فرما رہے ہیں, فلا تقربوہن حتی یطہرن, ان کے قریب نہ جاؤ یعنی ان سے قربت نہ کرو, حتی یطہرن, یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. تو 10 دن کے گزرتے ہی جیسے ہی حیض رکا عورت کیا ہو گئی, پاک ہو گئی, اب خاوند اس سے صحبت کر سکتا ہے بغیر غسل کے ہی بھائی, وہ عورت کے غسل کرنے سے پہلے بھی کیا کر سکتا ہے اسے, تو وہ پاک ہو چکی ہے. اور یطہرن کی جو قرات ہے تشدید کے ساتھ, اس کا کیا معنی ہے, یہاں تک کہ وہ خوب پاک ہو جائیں, یہ اس کو محمول کرتے ہیں احناف اس حالت پر جب حیض 10 دن سے کم میں ہی رک جائے, 6 یا 7 دن میں ہی کیا ہوا مثلا حیض رک گیا, لیکن حیض تو 10 دن تک ہو سکتا ہے, تو احتمال ہے ابھی پوری طرح رکا نہ ہو, تھوڑی دیر کے لیے رکا ہے پھر جاری ہو جائے. تو لہذا اس صورت میں اس پر اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ غسل کر لے, پھر اس کے بعد اب وہ خوب پاک ہو گئی, اب خاوند اس سے صحبت کر سکتا ہے. یا اتنا وقت گزر جائے, کامل نماز کا ایک وقت گزر جائے اس پر کہ جس سے پتہ لگ جائے, یعنی کچھ دیر گزر گئی اور پھر پتہ لگ گیا کہ اب اس کو حیض اب نہیں آ رہا, بالکل رک چکا ہے بھائی. تو تشدید والی قرات کو کس حالت پر محمول کرتے ہیں,
جب دس دن تو اس میں جب تک صرف حیض رکتے ہی عورت پاک تو ہوئی ہے لیکن خوب پاک نہیں ہوئی، لہذا کیا کر لے؟ غسل کر لے، پھر خاوند قربت کر سکتا ہے، یا کچھ وقت گزر جائے تاکہ پتہ لگ جائے کہ خوب پاک ہو گئی اب حیض آنے کا احتمال نہیں، تو پھر خاوند قربت کر سکتا ہے. تو احناف دونوں قراتوں پر عمل کرتے ہیں بھائی. تو یہ تو بیان تھا دونوں قراتوں پر عمل کا. اس آیت سے استدلال کس طرح ہے، کس طرح یہ دلیل ہے کہ حیض کی وجہ سے غسل واجب ہوگا؟ بھائی بھائی آیت کیا آئی؟ حتی یا طہرنا. تو یہ تشدید والی آیت جو ہے یہ دلیل ہے کہ حیض کے بعد غسل واجب ہوگا، اس لیے کیونکہ جب عورت کا حیض ختم ہوا رک گیا تو وہ پاک تو ہو گئی، لیکن قرآن میں اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ حتی یا طہرنا، یہاں تک کہ وہ خوب پاک ہو جائے. تو پاک تو وہ ہوئی ہے لیکن خوب پاک وہ غسل کے ذریعے ہوگی بھائی. تو اس طرح یہ آیت دلیل ہے کہ حیض کی وجہ سے کیا واجب ہوتا ہے؟ غسل، کیونکہ یہاں خوب پاک ہونے کا حکم دیا گیا. اور خوب پاک ہونا کس طرح ہوگا؟ کہ غسل کر لے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ول حیض، اور تیسرا سبب حیض ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے، حتی طہرنا بالتشدید، یرحمک اللہ، تشدید کے ساتھ. وَقَذَا النِّفَاسُ بِالْإِجْمَاعِ، اور اسی طرح نفاس ہے بالاجماع بھائی. نفاس بھی کیا ہے؟ سبب ہے کس چیز کا؟ وجوب غسل کا بالاجماع بھائی. تو یہ چار اسباب ذکر ہوئے وجوب غسل کے، ایک انزال منی، ایک التقاء ختانین، اور ایک حیض، اور چوتھا کیا ہے؟ نفاس بھائی. یہ غسل ان سے واجب ہوتا ہے. آگے آپ غسل کن کن مواقع پر کرنا سنت ہے وہ ذکر فرما رہے ہیں. وَسَنَّ رَسُولُ اللَّهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ الْغُسْلَ لِلْجُمْعَةِ وَالْعِيدَيْنِ، یرحمک اللہ، لِلْجُمْعَةِ وَالْعِيدَيْنِ وَعَرَفَتَ وَالْإِحْرَامِ، اور مسنون کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کو جمعے کے لیے اور عیدیں دونوں عیدوں کے لیے اور عرفات کے دن کے لیے اور احرام کے لیے. بھائی احرام کے لیے جمعے کے دن غسل کرنا سنت ہے بھائی. اسی طرح دونوں عید میں، دونوں عید کے دن جو ہیں ان میں غسل کرنا سنت ہے. یوم عرفہ بھائی حج کے دن جو ہے اس دن غسل کرنا زوال کے بعد سنت ہے. اور اسی طرح احرام بھائی، احرام جب انسان عمرے یا حج کا احرام باندھے تو اس سے پہلے کیا کر لے؟ غسل کر لے، یہ سنت ہے. آگے صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ صاحب الکتاب نص علی السنیتی، صاحب کتاب یعنی صاحب قدوری نے تصریح کی ہے سنت ہونے پر. کس چیز پر؟ یہ اوپر قدوری کی عبارت آئی تو انہوں نے اس میں ان چار مواقع پر غسل کو سنت قرار دیا، اس کے سنت ہونے کی تصریح کر دی. کیا کہا؟ وَسَنَّ رَسُولُ اللَّهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ، تو انہوں نے اس کے سنت ہونے کی تصریح کی ہے. وَقِيلَ هَذِهِ الْأَرْبَعَةُ مُسْتَحَبَّةٌ، اور کہا گیا ہے کہ یہ چار جو ہیں یہ مستحب ہیں، یعنی ان چار مواقع پر غسل کرنا بعض علماء کیا فرماتے ہیں؟ مستحب ہے. وَسَمَّ مُحَمَّدٌ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى الْغُسْلَ فِي يَوْمِ الْجُمْعَةِ حَسَنًا فِي الْأَصْلِ، اور قرار دیا ہے امام محمد رحمہ اللہ نے غسل کو یوم جمعہ میں، جمعہ کے دن میں غسل کو حسنًا، حسن قرار دیا ہے. فِي الْأَصْلِ، اصل کا لفظ ہے تو اس سے مراد امام محمد رحمہ اللہ کی کتاب مبسوط ہوتی ہے بھئی، مبسوط. تو امام محمد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مبسوط کے اندر جمعے کے دن کا جو غسل ہے اس کو حسن قرار دیا ہے. کیا قرار دیا ہے؟ حسن. بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ امام محمد رحمہ اللہ نے یہ تصریح نہیں کی کہ یہ مستحب ہے یا سنت ہے جمعے کے دن غسل. حسن کا لفظ استعمال کیا ہے. حسن کا کیا معنی؟ اچھا ہے، بہتر ہے. اور یہ مستحب کو بھی شامل اور سنت کو بھی شامل. مستحب بھی کیا ہے؟ بہتر ہے. سنت بھی کیا ہے؟ بہتر ہے. دونوں حسن ہیں تو دونوں اس میں داخل بھائی، دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے.
وقال مالک رحمہ اللہ واجب، اور امام مالک رحمہ اللہ جو ہیں وہ واجب فرماتے ہیں، لقولہ علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، من اتل جمعہ فلیغتسل، جو جمعے کے لیے آئے فلیغتسل، تو اسے غسل کرنا چاہیے، بھائی غسل کرنا چاہیے۔ تو یہ فلیغتسل امر کا صیغہ آیا، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے۔ تو جمعے کے دن غسل واجب ہوگا بھائی، جو جمعے کے لیے آئے، جس پر جمعہ واجب ہے۔ ولنا، اور ہماری دلیل، قوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، من توضع یوم الجمعۃ فبها ونعمت ومن اغتسل فهو افضل۔ حدیث میں آیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس نے وضو کیا جمعے کے دن، فبها ونعمت، فبها تو اچھی بات ہے، ونعمت اور کیا ہی خوب ہے، ومن اغتسل فهو افضل، اور جس نے غسل کیا تو وہ افضل ہے، غسل کیا ہے؟ افضل ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ غسل کرنا افضل ہے، وضو بھی کر لے تو اچھی بات ہے، وضو بھی کر لے تو اچھی بات ہے، معلوم ہو غسل واجب نہیں۔ حدیث کے الفاظ پر آپ غور کر رہے ہیں بھائی، جس نے وضو کر لیا تو اچھی بات ہے، معلوم ہو غسل کرنا واجب نہیں ہے، غسل کر لے تو وہ افضل ہے، معلوم ہوا واجب نہیں ہے غسل بھائی۔ جم وبہذا یحمل، اور اس حدیث کی وجہ سے، یحمل محمول کیا جائے گا، ما رواہ، اس حدیث کو جس کو امام مالک رحم اللہ نے روایت کیا، علی الاستحبابی، کس پر؟ استحباب پر۔ امام مالک رحم اللہ نے دلیل ذکر کی تھی، من اتل جمعہ فلیغتسل، حدیث بھائی، اور ہم اس حدیث کو محمول کرتے ہیں استحباب پر، کہ یہاں جو امر دیا گیا وہ وجوب کے لیے نہیں ہے بلکہ استحباب کے لیے ہے، جو جمعے کے لیے آئے اس کے لیے مستحب ہے وہ کیا کر لے؟ غسل کر لے۔ یہ ہم نے استحباب پر کیوں محمول کیا؟ اس حدیث کی وجہ سے جو ابھی ہم نے ذکر کی تھی، اس سے پتا چل رہا تھا غسل واجب نہیں، تو دونوں حدیثوں میں تطبیق ہو جائے گی۔ آپ پڑھ چکے ہیں کہ امر کبھی کبھار استحباب کے لیے بھی آتا ہے بھائی، کس لیے آتا ہے؟ اس یہاں امر استحباب کے لیے ہو جائے گا، اور ہماری حدیث سے بھی استحباب ہی کا پتہ چل رہا تھا کہ غسل کرنا افضل ہے، مستحب ہے، تو دونوں حدیث میں تطبیق آ گئی۔ میں نے بتایا اس سے دونوں احادیث کے اندر تطبیق آ گئی، بظاہر دونوں احادیث ایک دوسرے کے مقابل لگ رہی تھیں، مقابل معلوم ہو رہی تھیں، ایک حدیث سے کیا معلوم ہو رہا تھا کہ غسل واجب ہے، دوسری حدیث سے کیا معلوم ہو رہا تھا کہ غسل افضل ہے، مستحب ہے۔ تو جب اس حدیث میں امر، اس کو ہم نے محمول کر لیا استحباب پر، کیونکہ آپ نے پڑھا ہے امر کبھی کبھار کس لیے آتا ہے؟ استحباب پر، تو دونوں احادیث میں تطبیق آ گئی بھائی، تطبیق آ گئی۔ تطبیق کا معنی ہے موافقت، موافقت، اب دونوں حدیثیں ایک دوسرے کے موافق ہو گئیں، اس حدیث سے بھی کیا معلوم ہو رہا ہے؟ استحباب، اور اس حدیث سے بھی کیا معلوم ہو رہا ہے؟ استحباب، تو اس کو کہتے ہیں تطبیق بھائی، تطبیق بھائی، کہ دونوں حدیث ایک دوسرے کے مطابق ہو گئیں، موافق ہو گئیں بھائی۔ تو کہتے ہیں وَبِهَذَا يُحْمَلُ مَا رَوَاهُ عَلَى الْاِسْتِحْبَابِ، اور اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کی محمول کیا جائے گا اس حدیث کو، رواہ جس کو امام مالک رحمہ اللہ نے روایت کیا، عَلَى الْاِسْتِحْبَابِ، کس پر؟ استحباب، او عَلَى النَّسْخِ، یا اس حدیث اس کو محمول کیا جائے گا نسخ پر، کہ یہ منسوخ ہے، امام مالک رحمہ اللہ کی روایت منسوخ، اور یہ حدیث اس کے لیے ناسخ، پہلے واجب کا حکم تھا اور پھر اس کے بعد وہ حکم منسوخ کر دیا گیا بھائی، منسوخ کر دیا گیا، اور اس کا پتہ اور احادیث سے بھی چلتا ہے بھائی، احادیث میں آتا ہے بھائی کہ صحابہ کرام جو ہیں یہ کام کاج کرنے والے لوگ تھے، اور ابتدا کے اندر کوئی مال وغیرہ کسی کے پاس کچھ تھا ہی نہیں، غربت کا زمانہ تھا، بے انتہا غربت کا زمانہ، صحابہ کام کاج کرتے تھے، اس زمانے میں کپڑے ہاتھ سے بنتے تھے، کپڑے کسی کو اچھے کپڑے تو میسر آتے ہی نہیں تھے، وہی جو کپڑے میسر ہیں اور اسی میں کام کاج کرتے تو وہ پسینہ وغیرہ آتا، اور کپڑے ہوتے ہی نہیں تھے کہ بدل لیں یا کیا کریں،
تو لہذا وہ صحابہ ایک مرتبہ خصوصاً جمعے کی نماز کے لیے تشریف لائے تو یہ پسینے کی بو وغیرہ محسوس پر مسجد کی چھت بھی نیچی تھی وہ پسینے کی بو پھیلی ہوئی تھی اور تو آپ نے اس موقع پر پھر حکم فرمایا کہ جو جمعے کی نماز کے لیے آئے وہ غسل کر کے آئے بھائی تاکہ اس کی پسینے کی بو سے دوسروں کو تکلیف نہ ہو بھائی تو آپ نے غسل کو کرنے کا حکم دیا تو اس وقت پھر غسل واجب تھا بھائی اور پھر اس کے بعد جب آسانی آ گئی کچھ مال وغیرہ حاصل ہو گیا بھائی تو اور وہ لوگوں کے کپڑے کچھ بہتر ہو گئے تو پھر اس کے بعد اس کے وجوب کا حکم منسوخ ہو گیا بھائی پھر اس کے بعد کیا قرار دیا گیا مستحب بھائی کہ کر لے تو اچھی بات ہے بھائی یہ تفصیل آتی ہے حدیث سے معلوم ہوتی ہے بات بھائی اس میں پوری تفصیل مذکور ہے تو ان احادیث سے پتا چلا کہ اولاً غسل واجب تھا اس کے بعد اس کا وجوب منسوخ ہو گیا بھائی وجوب منسوخ اسی لیے کہا او علی النسخ یا اس کو کس پر محمول کیا جائے گا نسخ پر منسوخ ہونے پر ثم هذا الغسل للصلاة عند ابی یوسف رحمہ اللہ پھر اس میں اختلاف ہے بھائی یہ جو غسل ہے جمعے کے دن یہ جمعے کی نماز کے لیے سنت ہے یا جمعے کے دن کے لیے یہ غسل مسنون ہے بھائی جمعے کے دن کے لیے ہمارا اختلاف ظاہر ہوگا کہ ایک شخص غسل کرتا ہے جمعے سے پہلے اور پھر اس نے اسی غسل کے ساتھ وہ نماز جمعے کی ادا کر لی تو اس نے اس کی سنت غسل سنت ادا ہو گئی غسل کی سنت بھائی کہ یہ غسل کس کے لیے ہوا نماز اور ایک شخص ہے وہ غسل کرتا ہے لیکن پھر اس کا وضو ٹوٹ گیا اب وہ وضو کر کے نماز میں شریک ہوا تو اس کی وہ سنت ادا نہ ہوئی بھائی کیونکہ نماز کے لیے تو غسل نہ ہوا کیا ہوا نماز کے لیے تو ہاں وضو ہوا البتہ جمعے سے پہلے جمعے کے دن غسل کر لیا تو اگر دین کی سنت قرار دیا جائے تو سنت ادا ہو گئی اگر نماز کے لیے سنت قرار دیا جائے تو وہ سنت ادا نہیں ہوئی بھائی فرق سمجھ میں آیا بھائی تو اس میں اختلاف ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں نماز کے لیے سنت ہے غسل بھائی نماز کے لیے جبکہ حسن ابن زیاد رحمہ اللہ سے جو روایت آئی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جمعے کے دن کے لیے غسل ہے مسنون بھائی لیکن صاحب ہدایہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے قول کو ترجیح دے رہے ہیں کہ یہ قول صحیح ہے کہ یہ غسل کس کے لیے مسنون ہے جمعے کے دن کے لیے نہیں بلکہ جمعے کی نماز کے لیے کیونکہ نماز کی فضیلت دن پر زیادہ ہے بھائی بلکہ اس دن کی فضیلت کس وجہ سے ہے اسی نماز کی وجہ سے ہے جی اور نیز اس لیے کیونکہ نماز کے ساتھ طہارت مختص ہے نماز تو بغیر طہارت کے ہوگی ہی نہیں بھائی تو معلوم ہوا یہ غسل کس لیے مسنون ہے جمعے کے دن کے لیے نہیں بلکہ جمعے کی نماز کے لیے ثم هذا الغسل للصلاة عند ابی یوسف رحمہ اللہ پھر یہ غسل جو ہے نماز کے لیے ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک وہو صحیح اور یہی قول صحیح ہے لزیادت فضیلتها علی الوقت اس وجہ سے کہ زیادہ فضیلت ہے نماز کی علی الوقت اس وقت پر وقت اختصاص طہارت بہا اور اس وجہ سے کہ طہارت جو ہے پاکی کا اختصاص ہے بہا کس کے ساتھ نماز کے ساتھ بھائی وفیہ خلاف الحسن اور اس کے اندر اختلاف ہے حسن ابن زیاد کا وہ کیا فرماتے ہیں یہ غسل کس لیے ہے جمعے کے دن کی سنت ہے نماز کی سنت نہیں بھائی امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ غسل جمعے کی نماز کے لیے ہوگا اسی غسل سے جمعے کی نماز پڑھیں گے تو سنت ادا ہوگی ورنہ سنت ادا نہیں جبکہ حسن ابن زیاد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جمعے کے دن کی سنت ہے بس جمعے سے پہلے کسی بھی وقت غسل کر لیا تو یہ سنت ادا ہو گئی چاہے اسی غسل کے ساتھ جمعہ پڑا یا بعد میں دوبارہ وضو کر کے جمعہ پڑا بہرحال سنت ادا ہو چکی بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہاں ذکر آیا حسن ابن زیاد رحمہ اللہ کا
یاد رکھیے حسن ابن زیاد رحمہ اللہ یہ بھی شاگرد ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے، اسی طرح یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے بھی شاگرد ہیں بھائی، شاگرد ہیں، اور یہ بھی بہت بڑے فقیہ تھے، بہت بڑے بھائی، امام صاحب کے اجل تلامذہ میں سے تھے، بڑے تلامذہ تھے ان میں سے تھے حسن ابن زیاد رحمہ اللہ، اور میں نے جیسے بتایا یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے بھی شاگرد تھے بھائی، اور بڑے متقی، بہت بڑے فقیہ تھے۔ کہتے ہیں کہ یہ اپنے غلاموں کو بھی بعینی ہی ویسا ہی لباس پہناتے تھے جیسا خود پہنتے تھے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ غلاموں کو بھی وہی پہناؤ جو تم خود پہنتے ہو، تو ان کو بھی ویسا ہی لباس پہناتے تھے بھائی۔ اور ان کے تقویٰ کا اندازہ لگائیے ذرا بھائی، کتنے متقی انسان تھے، لوگ ان کے وہاں مسائل وغیرہ پوچھنے کے لیے آتے رہتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک شخص آیا اور مسئلہ پوچھا، انہوں نے مسئلہ بتلا دیا، وہ شخص چلا گیا، بعد میں پھر کوئی غور کیا دیکھا تو پتہ چلا کہ مسئلہ تو غلط بتا بیٹھے ہیں بھائی، بڑے پریشان ہوئے، اب اس آدمی کو بھی جانتے نہیں پہچانتے نہیں کہ یہ کون تھا بھائی، بڑے پریشان کہ میں نے غلط مسئلہ بتا دیا۔ چنانچہ ایک آدمی کو باقاعدہ اجرت پر مقرر کیا، کرائے پر رکھا کہ جاؤ شہر میں یہ اعلان کرتے جاؤ کہ فلاں دن جس نے حسن ابن زیاد سے مسئلہ پوچھا تھا، حسن ابن زیاد نے وہ مسئلہ غلط بتایا تھا، وہ دوبارہ جائے اور جا کر مسئلہ پوچھ کر آئے بھائی۔ چنانچہ وہ شخص پورے شہر میں اعلان کرتا رہا کرتا رہا بھائی، یہاں تک کہ وہ شخص جس نے مسئلہ پوچھا تھا اس تک بھی اطلاع پہنچی، اور پھر وہ واپس آیا اور آ کر مسئلہ پوچھا اور اس کو پھر مسئلہ بتلایا بھائی۔ تو دیکھیے اندازہ لگائیے کون ایسا کر سکتا ہے بھائی، پورے شہر میں اپنی غلطی کا اعلان کرواتے پھرنا کوئی کرے گا بھائی؟ لیکن یہ ہمارے ائمہ تھے مولانا، ہمارے ائمہ یہ تھے، ہمارے فقہا جن کو لوگ برا کہتے ہیں ان پر حیرت ہوتی ہے بھائی، حیرت ہوتی ہے۔ والعیدان بمنزلت الجمعہ، اور دونوں عیدیں جو ہیں وہ عید جمعے کے درجے میں ہیں بھائی، دونوں عید، ایک تو عید الفطر اور دوسری عید الاضحیٰ، یہ دونوں عیدیں بمنزلت الجمعہ، یہ جمعے کے درجے میں ہیں۔ لأن فیہما الاجتماع، اس لیے کیونکہ ان میں بھی لوگوں کا اجتماع ہوتا ہے، فیستحب الاغتسال، تو اس میں بھی غسل کرنا مستحب ہوگا، دفعا للتعذی بالرائحۃ، تعذی کا معنی تکلیف ہونا بھائی، تکلیف ہونا، رائحہ بو بھائی، وہ تو یہ پسینے وغیرہ کی بو مراد ہے، دفن کا معنی دور کرنا، دفن للتعذی بالرائحۃ، پسینے کی جو بو ہے اس سے جو تکلیف ہو اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے، پسینے کی بو سے ہونے والی تکلیف کو دور کرنے کے لیے مستحب ہوگا غسل کرنا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ فَيُسْتَحَبُّ الْاِغْتِسَالُ دَفْعًا لِلتَّعَذِّي بِالرَّائِحَةِ، بس مستحب ہوگا غسل کرنا پسینے کی بو کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے بھائی، یعنی پسینے کی بو آئے گی اس سے لوگوں کو تکلیف ہوگی تو غسل کیا جائے تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو پسینے کی بو کی وجہ سے، تو اس وجہ سے غسل کرنا مستحب ہوگا عید کے دن بھائی۔ تو لہذا اس دن ان کا حکم بھی اسی جمعے کے دن کی طرح ہے۔ اور یاد رکھیے یہ جمعے اور عیدین کا غسل مسنون ہے، سنت ہے ان لوگوں کے لیے جن پر جمعہ واجب ہے بھائی، جن پر جمعہ واجب ہو ان کے لیے مسنون کیا ہے کہ وہ اس کے لیے غسل کریں، جمعہ بھی اور عیدین بھی، یعنی جو ان میں حاضر ہوں آئیں بھائی، ان کے لیے مسنون ہے غسل کر کے آئیں بھائی۔ وَأَمَّا فِي عَرَفَةَ وَالْإِحْرَامِ، اور باقی یوم عرفہ کے دن کا غسل اور احرام کے لیے جو غسل ہے، فَسَنُبَيِّنُهُ فِي الْمَنَاسِكِ إِنشَاءَ اللَّهُ تَعَالَى، بس ان قریب ہم اس کو بیان کریں گے مناسک کے اندر، حج کے افعال کے اندر ہم ان کو بیان کریں گے انشاء اللہ تعالی۔ یہ اسی میں کتاب الحج آئے گی، وہاں پر بیان آئے گا بھائی اس کا۔
قال وليس في المزي والودي غسل وفيهما الوضوء، اور نہیں ہے مزی اور ودی کے اندر غسل اور ان میں وضو ہے بھائی، مزی اور ودی میں غسل نہیں بلکہ کیا ہے؟ وضو ہے بھائی، وضو بھائی. یہاں دو لفظ ہے مزی اور ودی، اس میں یاد رکھیے اس کو مزی یون پڑھنا، یعنی زال کے نیچے کسرہ اور یا مشدد، اسی طرح ودی یون دال کے نیچے کسرہ اور یا مشدد، اس طرح پڑھنا بھی صحیح، اور زال اور دال کو ساکن پڑھنا اور یا کو غیر مشدد پڑھنا، تو اس طرح بھی دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. تو لیس فی المزی والودی، یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور لیس فی المزی والودی غسل، دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں بھائی. اور نہیں ہے مزی اور ودی کے اندر غسل، وفیہما الوضو، اور ان میں وضو ہے. لقوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، کل فحل یمزی، فحل کہتے ہیں طاقتور نر جانور کو بھائی، طاقتور نر جانور جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فحل کہتے ہیں. مراد یہاں مرد ہے، مرد بھائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل فحل یمزی، ہر مرد کو مزی آتی ہے، ہر مرد کو مزی آتی ہے. وفیہ الوضو، اور اس میں کیا ہے؟ وضو ہے بھائی، یہ حدیث کے اندر آ گیا. اب آگے تفصیل بیان کر رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ مزی کسے کہتے ہیں، ودی کسے کہتے ہیں، اور منی اور ان میں کیا فرق ہے، وہ بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں الودی الغلیظ من البول، ودی جو ہے وہ الغلیظ من البولی، پیشاب میں سے گاڑی ہے، یعنی یہ گاڑا پیشاب ہے، یعنی یہ کیا ہے؟ گاڑھا پیشاب ہے. یتعقب الرقیق منہ، یتعقب کا معنی پیچھے آنا، رقیق کا معنی پتلا، منہ ای من البولی، الرقیق منہ وہ جو پتلا ہو پیشاب میں سے اس کے پیچھے آتی ہے. ودی جو ہے گاڑی ہے پیشاب میں سے، اور وہ جو پتلا پیشاب آتا ہے یہ اس کے پیچھے، یعنی اس کے بعد میں نکلتی ہے، اس کے پیچھے آتی ہے خروجاً، نکلنے کے اعتبار سے، یعنی یہ اس کے بعد نکلتی ہے. تو معلوم ہوا ودی جو ہے یہ بھی کس کی طرح ہوتی ہے؟ پیشاب کی طرح، البتہ یہ ہے پیشاب وہ پتلا ہے پانی کی طرح، اور ودی کیا ہے؟ گاڑھی ہوگی بھائی، تو یہ اس کے بعد آتی ہے. فیقون معتبرم بھی، تو یہ اسی پر اس کو قیاس کیا جائے گا بھائی، یہ چونکہ اسی کی قسم ہے لہذا اسی پر قیاس کیا جائے گا. اور پیشاب کے اندر تو غسل واجب ہوتا ہے یا وضو واجب ہوتا ہے؟ وضو واجب ہوتا ہے، لہذا ودی میں بھی وضو ہی آئے گا، غسل نہیں بھائی. والمنی حاصر ابیض، حاصر کا معنی گاڑھی، گاڑی، اور ابیض سفید، اور منی جو ہے وہ گاڑھی ہوتی ہے، ابیض سفید ہوتی ہے. ینکسر منہ الذکر، انکسر ینکسر کے معنی ٹوٹ جانا، ٹوٹ جاتا ہے اس سے ذکر، یعنی اس کی سختی ختم ہو جاتی ہے. منی گاڑھی اور سفید ہوتی ہے، اور اس کے نکلنے کے بعد سختی ختم ہو جاتی ہے. والمزی رقیق یضرب الی البیاض، اور مزی جو ہے رقیق وہ پتلی ہوتی ہے، یضرب الی البیاض سفیدی کی طرف مائل ہوتی ہے. عربی میں کہتے ہیں جب ایک رنگ دوسرے رنگ جیسا ہو، اس کے قریب ہو، اسے ملتا جلتا ہو، تو کہتے ہیں ھذا اللون یضرب الی ھذا، یہ والا رنگ اس رنگ کی طرف مائل ہے. تو یہاں بھی یضرب مائل ہونے کے معنی میں ہے. والمزی رقیق یضرب الی البیاض، اور مزی جو ہے وہ پتلی ہوتی ہے، سفیدی کی طرف مائل ہوتی ہے، یعنی اس میں کچھ سفیدی ہوتی ہے. منی میں تو زیادہ سفیدی ہوگی، اس میں کم بھائی، اور یہ اس کے مقابلے میں پتلی ہے. یخرج عند ملاعبۃ الرجل اہلہ، اور یہ مزی نکلتی ہے جب آدمی مرد جو ہے ملاعبت کرتا ہے اہلہ اپنے اہل سے، یعنی اپنی بیوی سے، یعنی یہ مزی جو ہے یہ شہوت کے وقت نکلتی ہے بھائی، مزی جو ہے شہوت کے وقت نکلتی ہے جب مرد اپنی بیوی سے ملاعبت کرتا ہے بھائی. وَالتَّفْسِيرُ مَأْثُورٌ عَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا،
اور یہ تفسیر جو منی مضی وغیرہ کی ہم نے کی یہ معصور ہے، منقول ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، انہوں نے ان کی یہی تفسیر بیان فرمائی ہے. جی کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو گئی. اچھا بھائی، ملاعبت، بھائی ملاعبت جو مرد بیوی کے ساتھ صحبت کے وقت سے پہلے بوسو کنار میں مشغول ہے وہ ہے ملاعبت. جی چلیے بس، ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.